बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम भाई और बहनों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, जंग बदर से पहले हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन की सफ़ों को एक नेज़े के ज़रिए सीधा किया था। सफ़ों को सीधा करते हुए हज़रत सवाद बिन ग़ज़य्या रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास से गुज़रे। ये सफ़ से कदरे आगे बढ़े हुए थे। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तीर से उनके पेट को छुआ और फरमाया, सवाद सफ़ से आगे न निकलो, सीधे खड़े हो जाओ। उस पर हज़रत सवाद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, आपने मुझे इस तीर से तकलीफ़ पहुँचाई। आपको अल्लाह ताला ने हक़ और इंसाफ देकर भेजा है, लिहाजा मुझे बदला दें। आपने फ़ौरन अपना पेट खोला और उनसे फरमाया, लो तुम अपना बदला ले लो। हज़रत सवाद आगे बढ़े और आपके सीने से लग गए और आपके शिकम मुबारक को बोसा दिया। उस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़्त किया, सवाद तुमने ऐसा क्यों किया? उन्होंने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, आप देख रहे हैं जंग सर पर है, इसलिए मैंने सोचा आपके साथ ज़िंदगी के जो आखिरी लम्हात बसर हों वो इस तरह बसर हों कि मेरा जिस्म आपके जिस्म मुबारक से मिस कर रहा हो, यानी अगर मैं उस जंग में शहीद हो गया तो ये मेरी ज़िंदगी के आखिरी लम्हात हैं। यह सुनकर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए दुआ फरमाई। एक रवायत में आता है, जिस मुसलमान ने भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म को छू लिया, आग उस जिस्म को नहीं छुएगी। एक रवायत में यूँ है कि जो चीज़ भी हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म को लग गई, आग उसे नहीं जलाएगी। फिर जब हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़ों को सीधा कर दिया तो फरमाया, जब दुश्मन करीब आ जाए तो उन्हें तीरों से पीछे हटाना और अपने तीर उस वक्त तक न चलाना जब तक कि वो नज़दीक न आ जाएं, क्योंकि ज़्यादा फासले से तीर अंदाज़ी अक्सर बेकार साबित होती है और तीर ज़ाया होते रहते हैं। इसी तरह तलवारें भी उस वक्त तक न सोंतना जब तक कि दुश्मन बिल्कुल करीब न हो जाए। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन को ये खुतबा दिया, मुसीबत के वक्त सब्र करने से अल्लाह ताला परेशानियाँ दूर फरमाते हैं और गमों से निजात अता फरमाते हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साहिबान में तशरीफ़ ले गए। उस वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपके साथ थे। साहिबान के दरवाज़े पर हज़रत साद बिन मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कुछ अंसारी मुसलमानों की नंगी तलवारें लिए खड़े थे ताकि दुश्मन को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बढ़ने से रोक सकें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वहाँ सवारियाँ भी मौजूद थीं ताकि ज़रूरत के वक्त आप सवार हो सकें। मुसलमानों में सबसे पहले मुहज्जा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आगे बढ़े। ये हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ग़ुलाम थे। आमिर बिन हज़रमी ने उन्हें तीर मारकर शहीद कर दिया। इधर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साहिबान में अल्लाह ताला के हुज़ूर सजदे में गिरकर यूँ दुआ की, ए अल्लाह, अगर आज मोमिनों की जमात हलाक हो गई तो फिर तेरी इबादत करने वाला कोई नहीं रहेगा। फिर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साहिबान से निकलकर सहाबा के दरमियान तशरीफ़ लाए और उन्हें जंग पर उभारने के लिए फरमाया, कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मोहम्मद की जान है, जो शख्स भी आज इन मुशरिकों के मुकाबले में सब्र और हिम्मत के साथ लड़ेगा, उनके सामने सीना ताने जमा रहेगा और पीठ नहीं फेरेगा, अल्लाह ताला उसे जन्नत में दाखिल करेगा। हज़रत उमैर बिन हमाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस वक्त खजूरें खा रहे थे। ये अल्फाज सुनकर खजूरें हाथ से गिरा दी और बोले, वाह वाह, मेरे और जन्नत के दरमियान सिर्फ इतना फासला है कि इन काफरों में से कोई मुझे कत्ल कर दे। ये कहते ही तलवार सोंधकर दुश्मनों से बढ़ गए और लड़ते लड़ते शहीद हो गए। हज़रत औफ बिन अफरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, अल्लाह के रसूल, बंदे के किस अमल पर अल्लाह को हंसी आती है, यानी उसके कौन से अमल से अल्लाह ताला खुश होते हैं? जवाब में आपने फरमाया, जब कोई मुजाहिद ज़र्राए बख्तर पहने बगैर दुश्मन पर हमलावर हो। यह सुनते ही उन्होंने अपने जिस्म पर से ज़र्राए बख्तर उतार कर फेंक दी और तलवार सोंधकर दुश्मन पर टूट पड़े, यहाँ तक कि लड़ते लड़ते शहीद हो गए।
حضرت معبد بن وہب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں ہاتھوں میں تلوار لے کر جنگ میں شریک ہوئے۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہم زلف تھے، یعنی ام المومنین حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن کے خاوند تھے۔ جنگ کے دوران حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مٹھی کنکریوں کی اٹھائی اور مشرکوں پر پھینک دی۔ ایسا کرنے کے لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا تھا۔ کنکریوں کو مٹھی میں پھینکتے وقت حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ چہرے خراب ہو جائیں۔ ایک روایت کے مطابق یہ الفاظ آئے ہیں، اے اللہ ان کے دلوں کو خوف سے بھر دے، ان کے پاؤں اکھاڑ دے۔ اللہ کے حکم اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعا سے کوئی کافر ایسا نہ بچا جس پر وہ کنکریاں نہ پڑی ہوں۔ ان کنکریوں نے کافروں کو بدحواس کر دیا۔ آخر نتیجہ یہ نکلا کہ وہ شکست کھا کر بھاگے۔ مسلمان ان کا پیچھا کرنے لگے، انہیں قتل اور گرفتار کرنے لگے۔ کنکریوں کی مٹھی کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے نبی، کنکریوں کی مٹھی آپ نے نہیں بلکہ ہم نے پھینکی تھی۔ یہ سورہ انفال کی آیت نمبر 17 میں درج ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کافروں کی شکست کھا جانے کے بعد اعلان فرمایا، مسلمانوں میں جس نے جس کافر کو مارا ہے اس کا سامان اسی مسلمان کا ہے، اور جس مسلمان نے جس کافر کو گرفتار کیا وہ اسی مسلمان کا قیدی ہے۔ وہ کافر جو بھاگ کر نہ جا سکے انہیں گرفتار کر لیا گیا۔ اس جنگ میں حضرت ابو عبیدہ بن الجرح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے باپ کو قتل کیا۔ پہلے خود باپ نے بیٹے پر وار کیا تھا، لیکن یہ وار حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچا گئے اور خود اس پر وار کیا جس سے وہ مارا گیا۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی، جو لوگ اللہ پر اور قیامت کے دن پر پورا ایمان رکھتے ہیں، آپ انہیں نہ دیکھیں گے کہ ایسے شخصوں سے دوستی رکھتے ہیں جو اللہ اور رسول کے خلاف ہیں، اگرچہ وہ ان کے بیٹے یا بھائی یا خاندان میں سے کیوں نہ ہوں۔ اس جنگ میں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امیہ بن خلف اور اس کے بیٹے کو قیدی بنا لیا۔ اسلام سے پہلے مکہ میں یہ شخص حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دوست رہا تھا، اور یہی وہ امیہ بن خلف تھا جو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بے تحاشا ظلم کرتا رہا تھا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان دونوں کو لیے میدان جنگ سے گزر رہے تھے کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نظر امیہ بن خلف پر پڑ گئی۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسے دیکھ کر بلند آواز میں پکارے، کافروں کا سردار امیہ بن خلف یہ رہا، اگر امیہ بچ گیا تو سمجھو میں نہیں بچا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیہ اپنے بیٹے کے ساتھ ادھر ادھر بھاگتا نظر آیا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں کئی زرہیں تھیں۔ یہ مال غنیمت میدان جنگ سے ملا تھا، لیکن جو ہی انہیں امیہ اور اس کا بیٹا نظر آیا انہوں نے زرہیں گرا دیں اور ان دونوں کو پکڑ لیا۔ اس طرح یہ دونوں اب ان کے قیدی بن گئے۔ یہ انہیں لیے جا رہے تھے کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں دیکھ لیا اور پکارنے لگے، یہ رہا امیہ بن خلف۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے الفاظ سنتے ہی حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، لیکن یہ دونوں اب میرے قیدی ہیں۔ حضرت بلال نے پھر وہی الفاظ کہے، اگر آج امیہ بچ گیا تو سمجھو میں نہیں بچا۔ ساتھ ہی حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کو پکارا، اے انصاریو، اے اللہ کے مددگارو، یہ کافروں کا امیہ بن خلف ہے، اگر یہ بچ گیا تو سمجھو میں نہیں بچا۔ یہ سن کر انصاری ان کی طرف دوڑ پڑے، انہوں نے چاروں طرف سے انہیں گھیر لیا۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تلوار کھینچ لی اور اس پر وار کیا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امیہ کو بچانے کے لیے اس کے بیٹے کو آگے کر دیا۔ امیہ جاہلیت کے زمانے میں ان کا دوست تھا، اسی دوستی کے ناطے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسے قتل ہونے سے بچانا چاہتے تھے۔ ادھر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اس کے قتل کی دھن پوری طرح سوار تھی۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار امیہ کے بیٹے کو لگی اور وہ زخمی ہو کر گرا۔ اسے گرتا دیکھ کر امیہ بھیانک انداز میں چیخا۔ یہ چیخ حد درجے خوفناک اور ہولناک تھی۔ ساتھ ہی تلواریں بلند ہوئیں اور امیہ کے جسم میں اتر گئی۔ امیہ کو بچانے کے سلسلے میں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود بھی معمولی سے زخمی ہوئے۔
وہ کہا کرتے تھے اللہ تعالیٰ بلال پر رحم فرمائے، میرے حصے میں نہ زرعیں آئیں نہ قیدی آئے۔ تو ناظرین گرامی، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر کے اپنے دوست و احباب سے زیادہ شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔